बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, पहले बात कर लेते हैं सुहेल अफरीदी की, जो आज एक बार फिर इमरान खान से मुलाकात के लिए अडयाला जेल के बाहर पहुँचे। मुलाकात तो नहीं हुई तवक्कुआत के मुताबिक, जिस पर सुहेल अफरीदी ने इमरान खान की बहनों के हमरा हस्ब रवायत अडयाला के बाहर धरना दे दिया। धरने में KP से आने वाले अरकान असम्बली और मकामी कारकुनों की एक बड़ी तादाद शरीक थी। इस मौके पर अलीमा खान ने हमारी ख़बर की तस्दीक करते हुए कहा कि इमरान खान की किसी साबिक जर्नैल से मुलाकात नहीं हुई। उनका कहना ये था कि ये इस तरह की अफवाहें फैलाकर इमरान खान की सेहत और कैद तन्हाई से तवज्जो हटाना चाहते हैं। अलीमा खान ने सुहेल अफरीदी को भी एक आजमाइश में डाल दिया, ये कहकर कि वो इमरान खान से मुलाकात के बग़ैर बजट पास ना करें। अलीमा खान की इस बात पर ऑब्वियसली सुहेल अफरीदी सोच में पड़ गए। इससे पहले सुहेल अफरीदी ने बताया था कि उन्होंने अपनी काबीना से बजट का ड्राफ्ट मंजूर करा लिया है और इस बार KP का बजट सरप्लस नहीं होगा। सुहेल अफरीदी ने कहा कि उन्होंने इमरान खान से मुलाकात के लिए हर कानूनी रास्ता इस्तेमाल करके देख लिया है। अब जब हम एहतजाज के लिए निकलेंगे तो फिर हमसे कोई गिला ना करे। उन्होंने कहा कि अब हम एहतजाज की हिकमत अमली भी तब्दील करेंगे। अच्छा नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान से जो ख़बरें आ रही हैं, जिस तरह की वीडियोज़ शेयर की जा रही हैं, उन्हें देख कर सरकार में बैठे लोग कुछ कंफर्टेबल फ़ील नहीं कर रहे। नून लीग ने पूरी ब्रिगेड इलेक्शन कैंपेन में झोंक दी है। खैर से आज कायद मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी पूरे प्रोटोकॉल के साथ गिलगित बल्तिस्तान पहुंच गए। दाद देनी पड़ेगी यहाँ नवाज शरीफ साहब को कि ख़ुद लाहौर के आबाई हल्के में जेल में कैद एक ज़ईफ़ खातून डॉक्टर यास्मीन राशिद से 40-50 हज़ार वोटों से हारने के बावजूद वो गिलगित बल्तिस्तान के वोटर्स को कह रहे हैं कि उनके नाम पर नून लीगी उम्मीदवारों को वोट दें। इत्तेफाक, इसके लिए बड़ी गैर मामूली हौसले की ज़रूरत है। ये कहने के लिए भी हौसला चाहिए या कुछ और चाहिए, जो कुछ और चाहिए उसका जिक्र यहाँ मुनासिब नहीं है। बहरहाल मियां नवाज शरीफ साहब ने गिलगित में जलसे से खिताब किया। पहली बात तो ये है कि जलसे में हाज़िरी मायूस कुन से भी नीचे थी। चंद 100 अफराद नज़र आ रहे थे। कैमरा भी घुमा के दिखाया जा रहा था कि किसी तरह सैकड़ों लोगों को लाखों दिखाया जाए, लेकिन कैमरे की बिसात ही क्या। तमाम हाज़रीन एक टेंट के नीचे समाये हुए थे। यूँ लग रहा था कि पाकिस्तान के 3 बार के वज़ीर आज़म का गिलगित में लोगों ने समाजी बाइकआउट किया हुआ है। पहली बात यह है कि कल बिलावल ज़रदारी का जलसा हाज़रीन की तादाद के लिहाज से कम से कम मियां नवाज शरीफ से बहुत बड़ा था और आज उनका जलसा कल से भी बड़ा था। अब आते हैं नवाज शरीफ की तकरीर पर। तकरीर क्या थी? खुलेआम मुनाफ़िकत का प्रचार था। सीधी बात है, समझ ही नहीं आ रही थी कि वो कहना क्या चाहते हैं और उनका मुखातिब कौन है, वो शिकवा क्या कर रहे हैं, मगर और शिकवा किससे कर रहे हैं ये भी नहीं बता पा रहे थे। उन्होंने कहा कि जी गिलगित बल्तिस्तान में बिजली के कारखाने हमने लगाए। फिर कहा कि जी मुझे पता चला कि गिलगित बल्तिस्तान में सर्दियों के दौरान 22 घंटे और गर्मियों में 12 घंटे लोड शेडिंग होती है। मुझे पता चला 3 बार के वज़ीर आज़म को पता चला। और साथ खड़े बंदे से पूछ रहे हैं NFC का क्या मतलब होता है, NFC किस चीज़ का एब्रीवेशन है। मुझे तो हंसी आ रही थी कि 3 बार के वज़ीर आज़म है और किसी चीज़ का पता नहीं, तो फिर तकरीर करने ज़रूर जाना था आपने। तो अगर मतलब फिर वो कह रहे थे कि तो पूछ रहे थे बिजली के कारखानों का क्या बना। बंदा उनसे पूछे कि बिजली के कारखाने जो आपने लगाए थे उनका क्या बना। अगले सांस में आप खुद फरमा रहे हैं। कायदे मोहतरम ने फिर फरमाया कि जी हमने मुल्क में मोटरवेज़ का जाल बिछाया था, मगर गिलगित की सड़कों पर खड्डे देखकर बहुत दुख हुआ। क्या कहना चाह रहे हैं, किससे कहना चाह रहे हैं? कोई न सर ना पैर। वो कहते हैं ये मुझे मंजूर नहीं है कि जी गिलगित की सड़कों पर खड्डे हैं। कोई मियाँ साहब को बताता कि 4 साल से आपके छोटे भाई साहब जो है वो वफाक में हुकूमत पर बराजमान है। उन्होंने आते पहला काम ये किया था कि जी गिलगित बल्तिस्तान में सेहत कार्ड की सहूलत ख़त्म कर दी थी। अब आप उन्हीं लोगों से वोट लेने चले गए। आज तो चाहिए था कि आप GB की आवाम से नून लीगी सरकार की चीरादस्तियों और मजालम पर माफ़ी मांगते, मगर आप इंतहाई ढिठाई से वोट मांग रहे हैं। मेरे साहब, आपको चाहिए था कि गिलगित बल्तिस्तान के वोटर्स को यकीन दिलाते एक डिसेंट पॉलिटिशियन की तरह, आपकी इज़्ज़त में इजाफा होता कि जी पाकिस्तान की तरह, ख़ास तौर पर लाहौर की तरह आपके मैंडेट पर इस बार शब खून नहीं मारा जाएगा। कह देते, कहने में क्या आज था, मार लेंदे बाच, कह दे देंदे एक करी नंबर बन जाते ज़रा।
میاں صاحب گلگت بلتستان میں کھڑے ہو کر وعدہ کرتے ہیں اگر آپ کہ جی 7 جون کو آپ کی رائے کا احترام کیا جائے گا تو آپ کے قد کاٹ میں اضافہ ہو جاتا ہے. ایسا نہیں ہوا. الٹا میاں نواز شریف صاحب جی بی کی عوام سے شکوہ کرتے ہوئے پائے گئے. فرماتے ہیں کہ جی آپ میرے جیسے بندے کا دیس نکالا آپ نے کیوں قبول کر لیا, کیوں مجھے ملک چھوڑ کر جانا پڑا. تو انہوں نہیں پتا کیوں جانا پیا, انہوں تو سارے دیکھ رہے سی میاں صاحب خوشی نال نچتے ٹپتے جا رہے سی سارا. اس طرح نہ کرو میاں صاحب, خدا دا واسطہ. پھر پوچھ رہے تھے جی کیوں مجھے جیلوں میں ڈالا گیا, اس میں قصور آپ کا بھی ہے. گلگت کے عوام کو آپ قصور بتانے گئے. سامنے بیٹھے جتنے لوگ بھی تھے وہ مہمان کے احترام میں چپ رہے, ورنہ میاں صاحب کو آئینہ دکھایا جا سکتا تھا کہ آپ کو کسی نے حضور والا دیس نکالا نہیں دیا تھا, آپ تو خود علاج کے بہانے ملک سے کھسک گئے تھے, جس کے لیے آپ نے عدالت میں حلفیہ اقرار کیا تھا کہ آپ 4 ہفتوں میں واپس آ جائیں گے. اسے اب آپ دیس نکالا کہتے ہیں, کبھی کچھ کہتے ہیں, کبھی پوچھتے ہیں مجھے کیوں نکالا. اب کب تک یہ پوچھتے پھریں گے آپ یہ باتیں بہت پرانی ہو گئی. کئی دہائیوں سے آپ یہی جملے بولتے چلے جا رہے ہیں. اب میرے ذہن میں وہ بات آ گئی, میاں نواز شریف صاحب کی تقریر سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. جان ایلیہ صاحب کے آپ نے بے ہنگم ناظرین بال دیکھے ہوں گے, لمبے لمبے سے, بے ہنگم سے, بے ترتیب سے بال. تو وہ کسی حجام کے پاس بال کٹوانے جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ آخری مرتبہ آپ نہیں میرے بال تراشے تھے نا. حجام کہتا ہے نہیں جی میں نے تو 5 سال پہلے کام شروع کیا ہے. تو حضور والا جن لوگوں نے آپ کو ابھی دیکھنا شروع کیا ہے ان کو آپ کی ماضی کی باتوں کا نہیں پتہ, لیکن یہ سوشل میڈیا بڑی کمبخت چیز ہے. اس نے سارے آپ کے جملے رٹا دیے ہوئے ہیں, نوجوان نسل کو بھی رٹا دیے ہوئے ہیں, حجام کو بھی پتہ چل گیا. میاں صاحب سیدھی بات ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جی مجھے جیل میں کیوں ڈالا گیا, آپ پوچھتے کیوں نہیں. آپ کو بہت اچھی طرح پتہ ہے. ایک تو آپ کو جیل میں اس لیے ڈالا گیا تھا, آپ کو پتہ ہے کہ آپ اپنی لندن کی جائیدادوں کی رسیدیں پیش نہیں کر سکے تھے, جو آج تک آپ نے پیش نہیں کی. اس کے باوجود آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. نواز شریف صاحب سوال تو یہ ہے کہ آج ایک شخص کو کیوں, یہ سوال بنتا ہے کہ آج ایک شخص کو بے گناہ جیل میں کیوں ڈالا ہوا ہے, صرف اس لیے کہ اس نے آپ کی سیاست کا بستر گول کر دیا. میاں صاحب عمر کے اس حصے میں سچ بولنے کی ہمت پیدا کریں. اب بھی سچ نہ بولا تو پھر کب بولیں گے. میاں صاحب آج موقع تھا کہ اپنے سیاسی گناہوں کی عوامی عدالت میں معافی مانگ کر اپنی سیاست کا خاتمہ بالخیر کرتے. آپ کا نہیں تو آپ کی جو پارٹی کی ساکھ کچھ بچ جاتی, مگر آپ نے تو اپنے سیاسی اور مالی جرائم جتنے بھی تھے وہ آپ تو ڈٹ گئے. اس لیے آپ کے لیے بڑا دل کر کے بس دعائے خیری کی جا سکتی ہے, دعا کی جا سکتی ہے. اچھا ناظرین, بتایا جا رہا ہے کہ گلگت بلتستان میں زمینی حقائق دیکھتے ہوئے فیصلہ کیا گیا ہے کہ پالیسی میں کچھ تبدیلی کی جائے. پہلے کہا جا رہا تھا کہ جی گلگت بلتستان کے الیکشن میں بھی اسی طرح ووٹ پڑیں گے جس طرح 8 فروری 2024 کے الیکشن میں پڑے تھے, اور پھر نتائج بھی 9 فروری 2024 والے دے دیے جائیں گے. مگر اب بتایا جا رہا ہے کہ کچھ حلقوں میں سنجیدگی سے غور کیا جا رہا ہے کہ گلگت بلتستان میں دھاندلی ہوئی تو پھر بھارت اس پر خوب پروپیگنڈا کرے گا اور مسئلہ کشمیر پر اس کے منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ شاید اب الیکشن میں ننگی چٹی مزید دھاندلی نہ کی جائے. نون لیگ پیپلز پارٹی اور استحکام پاکستان پارٹی کو کچھ نشستیں تو دلا دی جائیں گی. دوسری طرف پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار چونکہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑ رہے ہیں, اس لیے جیتنے والے آزاد امیدواروں کو ہی اس جماعت میں شامل کرا دیا جائے گا جسے اقتدار میں لانا مقصود ہوگا, کیونکہ اس جوڑ توڑ کا پھر زیادہ شور نہیں مچے گا. ایسا کرنے سے عوام کا غصہ کسی خاص طاقت کی بجائے ان امیدواروں کی طرف مڑ جائے گا جو اپنی وفاداریاں تبدیل کریں گے. یوں وہ مقصد بھی حاصل ہو جائے گا جو مطلوب ہے. لیکن اس کے باوجود ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ پری پول ریگنگ جو ہے پورے شد و مت کے ساتھ جاری ہے. نواز شریف بلاول بھٹو کے بعد آصفہ بھٹو بھی جی بی میں کیمپین کے لیے پہنچ گئے ہیں. سارے لوگ پورے لاؤ لشکر کے ساتھ پہنچے ہوئے ہیں. لیکن آج ہی آپ نے دیکھا کہ سلمان اکرم راجہ, نعیم پنجوتا اور شوکت بسرا کو جی بی کے دودھ میں داخل ہونے سے روک دیا گیا. کوئی قانون نہیں, کوئی ضابطہ نہیں, کوئی اصول نہیں, کوئی دستور نہیں, کوئی آئین نہیں, بس روکنا ہے.
پوچھا جا رہا ہے کیوں روکا جا رہا ہے، بس جی روکا جا رہا ہے. کہاں تک روکیں گے؟ جہاں تک ہمارا بس ہے جی کے پی کے باہر چھوڑ کے آئیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے. نہ پولیس کے پاس، روکنے والوں کے پاس کوئی جواز نہیں ہے، بھونڈا سا، مجہول سا، کمزور سا بھی کوئی بہانہ نہیں ہے، جواز نہیں ہے. ناظرین بڑا عجیب یہ مناظر دیکھ کے دل کو ہاتھ پڑتا ہے کہ وطن عزیز میں کیا ہو رہا ہے. کہا جا رہا ہے کہ جی بی میں آنے پر پابندی ہے. کس ضابطے کے تحت پابندی ہے؟ کس عدالت نے آپ کو یہ پابندی کی اجازت دی ہے؟ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے قائدین اس کھلی ناانصافی پہ بڑے مطمئن ہیں، بڑے شاد بیٹھے ہیں، بڑے مطمئن مسرور بیٹھے ہیں. کوئی ایک جملہ بھی نہیں بول رہا اس کھلی ناانصافی پہ. یہ گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ دیکھا جائے تو جمہوری ترقی کے جو وعدے کیے جا رہے ہیں ان کے ساتھ بھی ایک کھلی ناانصافی ہے، زیادتی ہے. اچھا ناظرین، پچھلے 2 ہفتوں کے دوران سوشل میڈیا پر کچھ خاص خبروں کو خاص طور پہ اچھالا جا رہا ہے. پہلے آپ نے دیکھا انمول پنکی کی ہر خبر کو ایسے پیش کیا گیا جیسے پاکستان کی 70 سال کی جرائم کی تاریخ کی سب سے بڑی سٹوری سامنے آ گئی ہے. اس وقت بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ یہ غبارہ جو ہے چند دنوں بعد پھٹ جائے گا، اس کی ہوا نکل جائے گی اور کسی کو یاد بھی نہیں ہوگی اور اس سٹوری میں سے کچھ نہیں نکلے گا اور یہ اصل معاملات سے توجہ ہٹانے کی ایک کوشش ہے. وہ آپ نے دیکھ لیا. ابھی اس کہانی میں مزید آپ نے دیکھا کہ جان ڈالنا مقصود تھا کہ ڈری سیمی جو انمول پنکی ہے اس نے عدالت جاتے ہوئے اسکرپٹ سے ہٹ کر کچھ 2 جملے بول دیے جس سے کہانی کاروں کی ساری محنت جو ہے کارت گئی. مگر اس کے فوراً بعد آپ نے دیکھا کہ مومنہ اقبال اور ثاقب چدڑ کی جو سٹوری ہے وہ میڈیا میں آ گئی کہ لو جی اس سے کھیلو اب. اس کہانی میں بھی زیادہ جان نہیں ہے. پھر شیر افضل مروت نے آئینی عدالت میں عمران خان کے خلاف پٹیشن ڈال دی. اس پر بھی تماشے کی خواہش جو ہے وہ ادھوری رہ گئی. اب 2-4 دن سے سہیل آفریدی کے خلاف بغاوت کی خبروں سے محفل کو گرم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن معاملہ یہ بھی جمنے والا نظر نہیں آ رہا. کبھی سوچا ہے کہ کہانی کار میڈیا پر ایک کے بعد ایک کہانی جو ہے وہ کیوں لانچ کر رہے ہیں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ ان بے مقصد خبروں کی آڑ میں کسی معاملے یا معاملات کو چھپانے کی کوشش ہو رہی ہے. وجہ یہ ہے کہ بہت سادہ سی وجہ ہے کہ اس جون میں جنون بہت بڑھ سکتا ہے. ہر طبقہ برداشت کی آخری حدوں تک پہنچ چکا ہے. حکومت کے پاس بھی عوام کو لگانے کے لیے لارے کے سوا کچھ نہیں ہے اور اب لارا بھی نہیں بچا. جون کے جنون کا آغاز تو آج سے ہو گیا، مگر آگے حکومت کے لیے ہر روز نئی مشکل ہے. 5 جون کو بجٹ پیش ہونا تھا جس کی تاریخ آگے بڑھا دی گئی ہے. امکان ہے کہ اب بجٹ 8 یا 12 جون کو پیش ہوگا. بجٹ کے روز سرکاری ملازمین نے پارلیمنٹ کے سامنے دھرنے کا اعلان کر دیا ہے. سرکاری ملازمین کا کہنا یہ ہے کہ تنخواہوں میں 30% اضافہ نہ ہوا تو وہ ملکگیر احتجاج شروع کر دیں گے. تاجروں نے بھی احتجاج کے لیے اپنا اجلاس بلا لیا ہے. کاشتکار بھی سڑکوں پر آنے کے لیے تیار ہیں. 9 جون کو آزاد کشمیر میں ہڑتال اور پہیہ جام کی کال آ چکی ہے. عوامی ایکشن کمیٹی آزاد کشمیر کے عوام سے کہا ہے انہوں نے کہ جی وہ 1 ماہ کا راشن جو ہے وہ سٹاک کر لیں عوام. خیر کے پی حکومت نے بھی این ایف سی کی تقسیم کے حوالے سے اسلام آباد میں 3 روزہ کانفرنس کا اعلان کیا ہے جس کے بعد اسلام آباد میں احتجاج کی کال دی جائے گی. سہیل آفریدی نے ہر منگل کو اڈیالہ جانے کا اعلان کیا اور اس احتجاج کی شدت میں بھی اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہے اور انہوں نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ ہر منگل جو ہوگا وہ پچھلے منگل سے زیادہ شدید ہوگا. تحریک تحفظ عین پاکستان کی طرف سے بھی بڑے پیمانے پر احتجاج کے اشارے مل رہے ہیں. بجٹ اجلاس کے دوران ہنگامہ آرائی کے علاوہ بھی بہت ساری آپشنز پہ غور کیا جا رہا ہے. محمود خان اچکزئی تو تمام اسمبلیوں سے استعفوں کی بات کر رہے ہیں. اب اسد کیسر نے بھی کہہ دیا ہے کہ ان کے پاس سسٹم سے نکلنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں بچا اور وہ سسٹم سے نکلنے پر سنجیدگی سے غور کر رہے ہیں. یہ وہ حالات جو جون میں حکومت کو درپیش ہیں جس کی وجہ سے میڈیا پر نان ایشوز کو ایشو بنا کر عوام کی توجہ ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. آنے والے دنوں میں اس طرح کے کئی اور نان ایشوز سامنے لائے جائیں گے مگر عام آدمی حالات کے ہاتھوں نکو نک ہو چکا ہے، اس لیے حکومت کے گھبرانے کا وقت آ چکا ہے. اچھا ناظرین، تاریخ کا سبق ہے کہ کوئی حکومت بھی خلق خدا کی خواہشات کے خلاف زیادہ دیر نہیں چل سکتی. ظلم، زیادتی اور ماورائے آئین کارروائیوں کی بھی ایک حد ہوتی ہے. اسی طرح عوام کی برداشت کی بھی ایک حد ہے. جب معاملات جو ہیں وہ حدود سے باہر نکل جائیں، برداشت سے باہر ہو جائیں تو پھر انہونیاں سرزد ہوتی ہیں. بجلی کے بل حکومتی مظالم کی داستان سنانے کے لیے کافی ہیں.
मई के बिजली के बिल जिस घर में भी वसूल हुए हैं नाज़रीन, वहाँ परेशानी है, तकलीफ़ है, गुस्सा है, बहुत से घरों में बेबसी है, समझ नहीं आ रही कि ये बिल कैसे अदा होंगे, कौन अदा करेगा। एक एक पंखे के साथ गर्मी में गुजारा करने वाले घरानों में भी बिल जो है वो 10-10 हज़ार से ज़्यादा आ रहे हैं। जिन घरों में एक एसी चलता है वहाँ 25 से 30 हज़ार का बिल आया। बिल के ऊपर ही हुकूमत की पूरी वारदात दर्ज है बिजली के बिल पे। जिसे 10,000 बिल आया है उसने बिजली सिर्फ 2,000 या 2,200 की इस्तेमाल की हुई है, बाकी टैक्स और सरचार्ज है। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी ने ख़ुद कह दिया, ये एतराफ़ कर लिया है कि जी बिल में 75% हिस्सा जो है वो कैपेसिटी पेमेंट पर मुश्तमिल है और फ़िक्स चार्जेस जो हैं वो उसको कवर करने के लिए लगाए गए हैं। आसान लफ्ज़ों में वज़ीर बिजली बता रहे हैं कि आवाम हर 100 रुपए के बिल पर 75 रुपए जो है वो हुक्मरानों की करप्शन और अय्याशियों के अदा कर रहे हैं। इस मुल्क में इंसाफ का नाज़रीन कोई निज़ाम होता तो ऐसी सरकारी डकैती करने वालों को कटहरे में खड़ा किया जाता। बिजली की इस कीमत ने मुल्की सनत का भी पट्टा बिठा के रख दिया है। पाकिस्तान में सनती कारखानों के लिए बिजली का नर्ख जो है वो भारत के सनती कारखानों की निस्बत 85% ज़्यादा है। इस पैदावारी लागत के साथ किस तरह नाज़रीन हम अपनी बरामदात या एक्सपोर्ट्स बढ़ा सकते हैं। नाज़रीन आखिर में चलते चलते अहमद फराज साहब के चंद अशार, अगरचे ज़ोर हवाओं ने डाल रखा है, अगरचे ज़ोर हवाओं ने डाल रखा है, मगर चराग ने लौ को संभाल रखा है। हवा में नशा ही नशा, फ़िज़ा में रंग ही रंग, हवा में नशा ही नशा, फ़िज़ा में रंग ही रंग, ये किसने पैरहन अपना उछाल रखा है। भले दिनों का भरोसा ही क्या रहे ना रहे, भले दिनों का भरोसा ही क्या रहे ना रहे, सो मैंने रिश्ता गम को बहाल रखा है। हम ऐसे सादा दिलों को वो दोस्त हो के खुदा, हम ऐसे सादा दिलों को वो दोस्त हो के खुदा, सभी ने वादा फ़रदा पे टाल रखा है, सभी ने वादा फ़रदा पे टाल रखा है। भरी बहार में एक शाख पर खिला है गुलाब, भरी बहार में एक शाख पर खिला है गुलाब, कि जैसे तूने हथेली पे गाल रखा है। फराज इश्क की दुनिया तो खूबसूरत थी, फराज इश्क की दुनिया तो खूबसूरत थी, ये किसने फितना व हिजरो वसाल रखा है। नाज़रीन खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।